قبلة من دين من إيمان من بقربانك شوام أي يوسف كنعان من أي شهنشاه ولايت خاجة هند الولي يكني گاهي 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 عزب فعل پنجتن الهي تابوت خرشيد و ماهي چراغ چشتیاں را روشنائی ارے یہ چمن یار پھلا پھولا رہے شمع بزم چشتیاں روشن رہے چراغ چشت شاہ عالیا غریب نواز چراغ بنا کر گاگر یا اولیاء غریب نواز
کو تخت و حکومت نہیں مانتا، دین و دنیا کی ثروت نہیں مانتا، میرے خواجہ میں دولت نہیں مانتا، یا خواجہ یا خواجہ ہند و پاکستان، یا خواجہ ہند و پاکستان، گر ایک اشارہ ہو جائے اجمیر کو جائیں لوٹ کے ہم، اجمیر ہمارا ہو جائے اولیاء غریب۔ مہرولی، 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 مہرولی۔
Love.